अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा भाई, हाँ, हमने ये स्टार्ट कर दिया था रीड करना नबूवत और रिसालत और इसका मकसद। ठीक है, तो मेन सीरीज स्टार्ट करने से पहले जो है डॉक्टर साहब बता रहे थे कि जो मतलब कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मकसद बिअसत था, इसका भी मैंने जो सर्च किया मुझे यही समझ आया कि बिअसत का बा के नीचे जेर जो है ये प्रॉपर से प्रोनाउंसिएशन है, तो मैं वो ये भी फिलहाल बोल रही हूँ। ठीक है, तो उसके ऊपर डिस्कशन था कि मकसद बिअसत क्या है। फिर ईमानियात के जो 3 मेजर कैटेगरीज हैं, अल्लाह ताला पर ईमान, सेकंड आखिरत पर ईमान और थर्ड नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रसूल होने पर और आखिरी रसूल होने पर ईमान। ठीक है, उसके ऊपर थोड़ी थोड़ी रोशनी डाली हुई थी। ठीक है, अल्लाह ताला की यूनिकनेस और तौहीद के ऊपर थोड़ी बात हुई थी। अच्छा, उसके बाद इंसान का बताया गया था कि जी ये कुछ कह रहे हैं, इस सिलसिले तख्लीक का जो नुक्ता उरूज है वो कहा गया था कि वो इंसान है अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद फिर क्या बात हुई थी कि ये जो असल ज़िंदगी है वो आखिरत की ज़िंदगी है और मौत जो है समझिए बेसिकली एक वक़्फ़ा है, जो यहाँ से हमें वहाँ लेकर जाएगा। अच्छा, मेन बस ये ईमानियात पर बात हुई थी। अच्छा, और क्या बात हुई थी कि अल्लाह ताला ने हम लोग को इम्तिहान के लिए इस दुनिया में भेजा है। ठीक है। अच्छा, फिर हाँ, फिर ये वाली एक बात हुई थी कि जो है कि अगर अल्लाह ताला कोई किताब नहीं भेजते या कोई नबी नहीं भेजते, फिर भी अल्लाह ताला ने इंसान के अंदर एक फितरी तौर पर ना मतलब हक़ व बातिल की पहचान और अल्लाह ताला की मोहब्बत, इन चीज़ों को ना अल्लाह ताला ने डाला हुआ है हर इंसान के अंदर, चाहे उसके पास किताब हो, ठीक है, कोई भी आसमानी किताब हो, चाहे कोई नबी आए ना आए, ये एक अंदर इंसान के ना फितरी तौर पर होता है। ठीक है, फिर ज़ाहिर है उसको आगे उसको एक्सप्लोर करना है, फाइंड आउट करना है, डिटेल्स वो सारी नेक्स्ट लेवल पर आ जाती हैं। तो ये वाली एक बात हुई थी। अच्छा, उसके बाद हाँ, यहाँ तक पढ़ा था ना कि रहमतुल लिल आलमीन है, ये कहा गया। ये रहा। ठीक है, ये गोया अल्लाह ताला की तरफ से कि अल्लाह ताला ने एक नबी भेजा हमारे पास, तो ये और किताब भेजी कुरान पाक। ये गोया अल्लाह ताला की तरफ से उसकी मज़ीद रहमत है, मज़ीद फ़ज़्ल व करम है। गोया नबूवत इस पहलू से रहमत है और यही वो नुक्ता है जो समझ लेना चाहिए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका में ये रहमत बेपनाह वुसअत पज़ीर हो गई है। इसने तमाम जहानों का अहाता कर लिया है। नबूवत असलन रहमत है, लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन बनाकर भेजे गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत तमाम जहानों पर मुहीत हो गई, लेकिन इसी का एक दूसरा पहलू भी सामने रहे, वो ये कि नबियों की आमद, रसूलों की बिअसत और किताबों के नुज़ूल के बाद अब मुहासबा उखरवी के लिए गोया के इंसान पर इत्माम हुज्जत हो गया। ठीक है, किसके बाद? नबियों की आमद, रसूलों की बिअसत और किताबों के नुज़ूल के बाद अब मुहासबा उखरवी के लिए गोया के इंसान पर इत्माम हुज्जत हो गया। इंसान के पास अब इंसान के पास अब कोई उज़्र ना रहा, कोई बहाना वो पेश ना कर सकेगा कि परवरदिगार, हमें मालूम ना था कि तू क्या चाहता है। हम नहीं जानते थे कि तेरी रजा किस में है। हमें इल्म नहीं था कि तू किन बातों से नाराज होता है। ये उज़्र अगर किसी दर्जे में काबिल पजीराई हो सकता था, तो नबूवत और रिसालत के बाद अब इसका इम्कान क़त्अन खत्म हो गया। इसको आप क़त्ए उज़्र से ताबीर करें या इत्माम हुज्जत का नाम दें। ठीक है ना, इससे हम लोग को ये बात भी लर्निंग मिलती है ना कि जो अक्सर लोगों के ज़ुबानों से ये बात सुनने में आती है कि भई हर तरफ जो है ऐसी-ऐसी बातें हो रही होती हैं, कोई आलिम कुछ कहता है, कहीं पे कुछ पढ़ाया जाता है कुछ, तो हम क्या करें, हमें कुछ समझ नहीं आता। तो इसमें बिल्कुल भी परेशान होने की मेरे ख़्याल से ज़रूरत नहीं है। ठीक है, इंसान सबसे पहले कुरान से अटैच्ड हो जाए, ठीक है? और उसमें उलमा की हेल्प ले, तो जब इंसान कुरान से अटैच हो जाता है ना, फिर मुझे तो नहीं लगता कि ऐसा हो सकता है कि अल्लाह ताला उसको राइट ट्रैक से हटा दे। हम राइट ट्रैक से तभी हट रहे होते हैं कि जब हम कुरान से कनेक्ट नहीं होते और पता नहीं इधर-उधर यूट्यूब पे ये सुनना है, किसी ने कुछ कह दिया उसको मान लिया, चेक भी नहीं किया, किसी अहले इल्म से पता भी नहीं करवाया,
ٹھیک ہے. تب ہم لوگ ہو رہے ہوتے ہیں کہ چلو اس ادھر سے یہ سنا ادھر وہ پوسٹ دیکھ لی, تب انسان پریشان ہوتا ہے. لیکن جب قرآن سے کنیکٹ کر لیا اور اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگنا شروع کر دی, تو اللہ تعالیٰ رکھتے ہیں رائٹ ٹریک پہ. وہ اللہ تعالیٰ کو پتا ہے کہ کس طرح رکھنا ہے. لیکن جب ہم کوشش نہیں کریں گے اور صرف ہم روتے دھوتے رہیں گے کہ ہمیں تو سمجھ ہی کچھ نہیں آ رہا کہ کیسے کرنا ہے, کن باتوں سے, جیسے یہاں لکھا ہے نا کہ اللہ تعالیٰ کن باتوں سے ناراض ہو رہا ہے, اللہ تعالیٰ آپ کی رضا کس میں ہے, تو پھر اس کے لیے محنت کریں گے تو اللہ تعالیٰ ڈیفینیٹلی رائٹ ٹریک پہ لے کر آتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو اب جو ہے اس میں بتایا جا رہا ہے کہ اتمام حجت کا نام اس کو دے دیں یا قطع عذر سے تعبیر کریں. بعثت انبیاء اور ارسال رسل سے ایمان بالآخرت کے ضمن میں گویا کہ انسان کی ذمہ داری اور اس کی مسئولیت پہلے سے کہیں زیادہ بڑھ گئی. یہی ہے وہ بات جو اس آیہ مبارکہ میں ارشاد ہوئی تھی, جسے آغاز کلام میں تلاوت کیا گیا تھا. رسلا مبشرین ومنذرین لئلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل وکان اللہ عزیزا حکیما. سورہ نساء. ہم نے اپنے رسولوں کو بھیجا بشارت دینے والے بنا کر اور خبردار کرنے والے بنا کر, اہل حق کے لیے, طالبین ہدایت کے لیے, صحیح راہ پر چلنے والوں کے لیے وہ مبشر ہیں. ٹھیک ہے, یہ بات ہم نے یاد رکھنی ہے. ہم سمجھتے ہیں نا سب کے لیے بشارت ہے, ہم نے کلمہ پڑھ لیا بس خلاص. ٹھیک ہے, تو کس کے لیے وہ مبشر تھے یعنی گڈ نیوز دینے والے تھے؟ اہل حق کے لیے, طالبین ہدایت کے لیے. ٹھیک ہے, یعنی کہ ہدایت کا طالب ہمیں ہمیشہ رہنا ہے. یہ نہیں سمجھ کے بیٹھنا کہ نہیں بس ہم ہی حق پر ہے, ہمیں ہدایت مل چکا, اب ہم نے کوئی مزید کوئی ہم نے فائنڈ آؤٹ نہیں کرنا ہے ان چیزوں کے بارے میں. ہمیں ہر وقت مسلسل طلب کرتے رہنا ہے اللہ تعالیٰ سے ہدایت. ٹھیک ہے, دعا مانگتے رہنا ہے اور کوششیں کرتے رہنا ہے. تو کس کے لیے؟ اہل حق کے لیے, طالبین ہدایت کے لیے, صحیح راہ پر چلنے والوں کے لیے. ٹھیک ہے, صرف ہدایت کی طلب کرنا, علم حاصل کرنا بالکل بھی کافی نہیں ہوتا, صحیح راستے پر چلنے والا بھی بننا ہے. ٹھیک ہے نا, تو صحیح راستے پر چلنے ان کے لیے مبشر ہیں جو رسول آئے جتنے بھی. بشارت دینے والے کے ان کے لیے کیا لکھا ہے, بشارت دینے والے کے ان کے لیے جنت نعیم میں نہایت روشن مستقبل منتظر ہے, اور اہل ذیق کے لیے, کجروی اختیار کرنے والوں کے لیے, گمراہی کی روش اختیار کرنے والوں کے لیے وہ خبردار کر دینے والے, وارن کر دینے والے. اہل ذیق پتہ ہے کسی کو کس کو کہتے ہیں؟ یہ جو اس پیراگراف میں یہ والا ورڈ ہے, میں مارک کر دیتی ہوں, یہاں پہ دیکھیے گا, اہل ذیق. چلیے ٹھیک ہے, بعد میں اس کو دیکھ لیں گے. ٹھیک ہے, تو ان کے لیے وہ خبردار کر دینے والے یعنی کہ وارن کر دینے والے ہیں, تاکہ لوگوں کے پاس اللہ کے مقابل اللہ کے ہاں کوئی حجت باقی نہ رہ جائے, رسولوں کے بعد وہ کوئی عذر پیش نہ کر سکے, محاسبہ اخروی کے وقت کوئی بہانے نہ بنا سکے. وکان اللہ عزیزا حکیما, اللہ زبردست ہے, وہ جس طرح چاہے حساب لے, اس کا اختیار مطلق ہے, کوئی اسے پوچھنے والا نہیں, لیکن وہ حکیم بھی ہے. اس نے اپنی اس باز پرس کے لیے ایک نہایت حکمت بھرا نظام تجویز فرمایا ہے, اور یہی ہے وہ نظام جس کی اہم ترین کڑی ہے سلسلہ نبوت و رسالت. فصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین و آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. اچھا, یہ پہلا چیپٹر اینڈ ہوا ہے یہاں پہ. تاریخ نبوت. زی کے بانی ٹیڑھا پن کی ادھر لکھا ہوا ہے, ٹیڑھ پن. صحیح صحیح, اہل زیر یعنی ٹیڑھ پن اختیار کرنے والے. جزاک اللہ خیرہ. چلے بھائی, اور کسی کو کوئی بات کہنی ہے جو ابھی تک ہم نے جو بھی ڈسکشن کیا, کوئی بھی پوائنٹ آپ لوگ کو ذہن میں آ رہا ہو تو پلیز آپ لوگ بولا کریے, کچھ پوچھنا ہو یا کچھ بتانا ہو, کچھ بھی. چلے آگے چلتے ہیں. تاریخ نبوت. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ مِنْهُمْ مَنْ قَصَصْنَا عَلَيْكَ وَمِنْهُمْ مَنْ لَمْ نَقْصُصْ عَلَيْكَ.
ارزوئے قرآن حکیم صفحہ ارضی پر قافلہ انسانیت اور قافلہ نبوت و رسالت نے ایک ساتھ سفر کا آغاز کیا. یعنی پہلے انسان حضرت آدم علیہ السلام اللہ کے پہلے نبی بھی تھے، اور آدم ثانی یعنی حضرت نوح علیہ السلام پہلے رسول تھے. ٹھیک ہے، یہ ہم نے یاد رکھنا ہے کہ پہلے نبی حضرت آدم علیہ السلام تھے، یعنی کہ وہ رسول نہیں تھے. ٹھیک ہے، رسول حضرت نوح علیہ السلام تھے پہلے. صحیح کہہ رہی ہوں نا میں؟ ٹھیک ہے. اچھا، اس کے بعد قافلہ اچھا اس پہ نا یہ اب آئی تھنک سو کہ شاید آگے اس کی ایکسپلینیشن آ رہی ہوگی نبوت اور رسالت کی. ٹھیک ہے، نہیں آ رہی ہوگی تو تھوڑا سا میں کسی عالم کا بیان اس پہ پلے کر دوں گی تاکہ ہم لوگ کو یہ بات اچھے سے کلیئر ہو جائے. پہلے بھی کوشش کی لیکن کچھ پوائنٹس یاد رہ جاتے ہیں، کچھ نہیں نا. تو نبوت اور رسالت کا فرق انشاءاللہ کسی عالم کے تھرو ہم اچھے سے انڈرسٹینڈ کر لیں گے. جی السلام علیکم. جی جی، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. نبوت رسالت کا نبی تو آپ کو پتہ ہے نا کتنے نبی آئے ہیں؟ سب کو معلوم ہے. 1,00,000 کتنے 24,000 24,000 کہتے ہیں، پتہ نہیں مطلب ہے نا. ایگزیکٹ مجھے کوئی ہاں، ریفرنس نہیں پتا، اس کا کہتے تو ہے. تقریباً ایسے بہت سارے نبی آئے ہیں. تو نبیوں کے اوپر کوئی کتاب نازل نہیں ہوئی ہے، صحف یا کتاب، اور رسولوں کے اوپر کتاب یا صحف نازل ہوئی ہے. یہ فرق ہے بس. مطلب دونوں ہی آئے ہیں اللہ کی وحدانیت کو بتانے کے لیے. دونوں ہی آئے ہیں لوگوں کو بشیر و نذیر، یعنی ڈرانے والے اور خوشخبری دینے والے. وہ دونوں ہی کو اللہ نے اپنی توحید کی سمجھ دینے کے لیے دونوں کو بھیجا ہے دنیا میں. میسنجر سارے ہیں. لیکن نبی جو ہوتے ہیں جن کے اوپر کتابیں یا صحیفے نازل نہیں ہوئے، لیکن رسولوں کے اوپر صحیفے اور مطلب کسی کے اوپر کتاب ہے نازل، کسی کے اوپر اللہ کے صحف پیپرز کے اوپر لکھ کے بھی آئے ہیں نا اس طریقے سے. جی تو جی، وہ اس کے جو چند اور ڈفرینسز ہاں بھی ہیں جو وہ نا، اس لیے میں کہتی ہوں وہ بھی پلے کروں گی اس میں نا. چند اور جی جیسے نبیوں کو قتل کیا گیا، رسولوں کو نہیں قتل کیا گیا، اس طرح سے کر کے بھی نا وہ کچھ اور ہیں، وہ بھی انشاءاللہ پھر دیکھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے نا. اور بھی کچھ چلیں، صحیح. جزاک اللہ خیر. کانسیپٹ تو کلیئر کر دیا اس آپ نے نا، مین جو بات تھی وہ تو یہی ہے نا. چلیں، جزاک اللہ. تو اب ہمیں پتہ چل گیا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام اللہ کے پہلے نبی بھی تھے اور آدم ثانی، ٹھیک ہے، یعنی حضرت نوح علیہ السلام پہلے رسول تھے. اس کے بعد قافلہ آدمیت اور قافلہ نبوت و رسالت ساتھ ساتھ سفر جاری رکھتے رہے. ایک طرف مادی ارتقاء کا عمل جاری رہا، وسائل و ذرائع میں ترقی ہوتی چلی گئی، انسان کے مادی علوم کا دائرہ وسیع سے وسیع تر ہوتا چلا گیا، تو ساتھ ساتھ ہدایت آسمانی، ہدایت خداوندی بھی ارتقائی مراحل طے کرتی چلی گئی، تاکہ نبوت اپنے نقطۂ عروج کو پہنچ گئی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ذات مبارکہ میں. ٹھیک ہے، تاکہ نبوت اپنے نقطۂ عروج کو پہنچ گئی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ذات مبارکہ میں، اور بالآخر ختم ہو گئی اور اختتام کو پہنچ گئی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شخصیت مقدس میں. اور رسالت اپنے نقطۂ عروج کو پہنچی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارک میں، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کی شخصیت میں وہ قیامت تک کے لیے قائم و دائم ہو گئی. اگرچہ ہم یقین کے ساتھ یہ نہیں جان سکتے کہ اس دنیا میں کل کتنے رسول آئے، لیکن بطور اصول یہ بات قرآن مجید میں ایک سے زائد مرتبہ واضح کر دی گئی کہ انبیاء و رسول صرف وہی نہیں ہے کہ جن کا قرآن میں ذکر ہے، جو آیت مبارکہ آغاز میں تلاوت کی گئی. یہ سورہ مومن کی آیت 78 کا پہلا جزو ہے، اور یہی مضمون سورہ نساء میں بھی آیا ہے. آغاز میں سورہ مومن کی جس آیت مبارکہ کے ابتدائی حصے کی تلاوت کی گئی تھی اس کا ترجمہ ہے: اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ بھی رسول ہیں جن کے حالات ہم نے آپ کو بتا دیے، اور ایسے بھی بہت سے رسول ہیں کہ جن کے حالات ہم نے آپ کو نہیں بتائے،
बाज रिवायात से यानी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने कई रसूलों के बारे में बताया भी था और कई के बारे में नहीं भी बताया, ठीक है। बाज रिवायात से ये अंदाजा होता है कि अंबिया की तादाद 100 लाख है, या अल्लाह खैर, ठीक है। अंबिया की तादाद 100 लाख है, नहीं सवा सॉरी सवा सॉरी लाख सवा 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 सॉरी, 1 लाख, जो कहा ओके था ना, सॉरी, 1,24,000 अच्छा एक का लाख नंबर, तो वही चौबीस हजार सवा एक लाख। लाख हाँ एक हम्म, लाख 25,000। तो ये रिवायात का बताया, हाँ ठीक है। वही है, बाज 25 लिखा है। बाज रिवायात से ये अंदाजा होता है कि अंबिया की तादाद 1.25 लाख है। उनमें से जो रसूल भी थे उनकी तादाद 313 है, ठीक है। जो अभी नबियों और रसूलों की बात हो रही थी ना, कि नबियों की तादाद जो बाज रिवायात से पता चलता है वो 1.25 लाख है, यानी 1,25,000 के अराउंड। और जो रसूल थे उनकी तादाद बाज रिवायात से पता चलता है कि 313 थी। नबूवत और रिसालत में क्या फर्क है? डॉक्टर साहब को पता था, ये सवाल है कि मैंने, अच्छा, नबूवत और रिसालत में क्या फर्क है और उनके माबल इम्तियाज उमूर कौन कौन से हैं? इनमें मुहक्किकीन के नजदीक किसी कदर इख्तिलाफ पाया जाता है, लेकिन एक बात पर इजमा है कि नबूवत आम है और रिसालत खास है, ठीक है। नबूवत आम है और रिसालत खास है, यानी हर रसूल तो लाजमन नबी भी है, लेकिन हर नबी लाजमन रसूल नहीं होता, ठीक है ना। जैसे हमें पता चल गया जब 1.25 लाख के करीब नबी थे और सिर्फ 313 रसूल थे, तो हमें क्लियर हो गया ना कि हर रसूल तो नबी होता है, लेकिन हर नबी रसूल नहीं होता ना। अगरचे जो खालिस फनी इस फनी अगरचे जो खालिस फनी इस्तिलाहात हैं और उनके जो मुबाहिस हैं उनसे हटकर सादा अल्फाज में समझने की कोशिश की जाए तो ऐसे मालूम होता है कि नबूवत एक जाती मर्तबा है और रिसालत एक मनसब है। जैसे कि हमारे यहाँ एक कैडर ऐसे बोलते हैं, क्या बोलेंगे, कैडर ही लग रहा है, कैडर है, सी एस पी, CSP, लेकिन फिर किसी CSP की तकर्रुरी अपॉइंटमेंट है, वो किसी जिले का डिप्टी कमिश्नर या किसी वजारत में सेक्रेटरी के ओहदे पर फाइज होता है। ये उसका मनसब है, जैसा कि किसी रसूल को फाइज किया जाता है। मुतय्यन तौर पर किसी शहर या मुल्क या कौम की तरफ मबऊस फरमाकर अच्छा, कुरान मजीद में बहुत से अच्छा जो ये रसूल आते थे तो ये किसी शहर या किसी मुल्क या किसी कौम की तरफ पर्टिकुलरली भेजे जाते थे, क्योंकि हमें पता है कि सिर्फ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है जो कि पूरी दुनिया के लिए, हर शहर, हर मुल्क, हर कौम, हर कबीला, हर खानदान, सब के लिए नबी बनाकर, रसूल बनाकर भेजे गए। लेकिन उनसे पहले जो अंबिया आते थे वो खास खास एरियाज के लिए होते थे, ठीक है। जैसा कि यहाँ लिखा है कि रसूल मुतय्यन तौर पर किसी शहर या मुल्क या कौम की तरफ मबऊस फरमाए जाते हैं। कुरान मजीद में बहुत से अंबिया का भी जिक्र है और बहुत से रसूलों का भी जिक्र है। उनमें से 6 रसूलों का जिक्र कुरान मजीद बार बार करता है, ठीक है। 6 रसूल हैं जिनका जिक्र कुरान पाक बार बार करता है, इस एतबार से कि जिन कौमों की तरफ वो भेजे गए उन्होंने उनकी दावत कबूल करने से इनकार किया और उसकी पादाश में उन पर दुनिया ही में अजाब इस्तिसाल यानी जड़ काट देने वाला अजाब नाजिल किया गया। एक मिनट दोबारा इसको पढ़ती हूँ। इस एतबार से कि जिन कौमों की तरफ वो भेजे गए उन्होंने उनकी दावत कबूल करने से इनकार किया और उसकी पादाश में उन पर दुनिया ही में अजाब इस्तिसाल यानी जड़ काट देने वाला अजाब नाजिल किया गया। यानी इसका मतलब है कि 6 रसूलों का जिक्र आया, ठीक है। और उनमें से 5 रसूल, एक तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही होंगे ना, उनमें से जो 5 थे उनके ऊपर, उनकी कौमों के ऊपर अजाब इस्तिसाल आया, उन पांचों के पांचों की ना, यही बात हो रही है ना, क्योंकि पहले 6 रसूल की बात है और उसके बाद फिर ये वाली बात आ रही है कि उन पर अजाब इस्तिसाल यानी जड़ काट देने वाला अजाब नाजिल किया गया। इसमें नबी हम्म, पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो नहीं आएंगे? जी वही कह रही हूँ, 6 में से फिर 5 की तो 5 के ऊपर आए होंगे, है ना, ये ये पीछे अजाब। 6 टोटल रसूलों का टोटल नाम 6 आए हैं या 25 आए हैं? टोटल कुरान में जो 6 जिक्र लिखा है है। ना, कुरान नहीं, कुरान हाँ, में जो बार बार जिक्र है, बार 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 बार, हाँ देखे देखे, अच्छा ये जो बार लिखा है ना, बार।
کہ 6 رسولوں کا ذکر قرآن مجید میں بار بار آیا ہے، ٹھیک ہے، تو ان میں ڈیفینیٹلی ایک تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہو گئے، تو ان کے علاوہ پھر 5 جو ہوئے نا، تو ان کے بارے میں جن کا بار بار ذکر آیا ہے نا، ان کی بات ہو رہی ہے کہ ان کی قوموں پر عذاب استحصال آیا تھا، یعنی جڑ کاٹ دینے والا عذاب، صحیح ہو گیا نا، ٹھیک ہے، تو ان کو نیست و نابود کر دیا گیا بفجوائے الفاظ قرآنی، فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا، بس جڑ کاٹ دی اس قوم کی جس نے ظلم کیا، ٹھیک ہے، تو یہاں تک ہی رکھتے ہیں اس کو، پھر نیکسٹ پیراگراف انشاءاللہ اب ہم منڈے کو پڑھیں گے، جو لوگ نئے ہیں ان کے جی جی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا تو نام لے کے شاید 1 یا 2 دفعہ آیا ہے، اور اچھا دوسروں کا نام لے کے تو ہاں، لیکن ذکر تو بہت دفعہ احمد آتا ہے، محمد، ہاں ہاں لیکن یہ جو 6 کا یہ نیچے یہ نیم آئے ہیں نا، ان کی آئی تھنک کہ کیونکہ جڑ کاٹ دینے والا یعنی کہ وہ صفحہ ہستی سے ان لوگوں جی کو ختم کر دیا. یہ جو نام ہے حضرت ہاں نوح، حضرت ہود، حضرت صالح، حضرت لوط، حضرت شعیب، حضرت موسیٰ، اچھا جی ان 6 کی بات، اوکے اوکے، اچھا ان کا نام لے کر میرے خیال سے پھر بات وہی ہو رہی ہے نا، کہ جن کا ذکر آیا بار پوری بار، مطلب بار بار ان کے وقتوں پہ عذاب آیا، جب انہوں نے مانا نہیں تو پوری قوم کے اوپر ایک بڑا عذاب آیا، تو وہ اس سے تباہ و برباد ہو گئی، وہ ختم، جڑ سے اکھاڑ دیا، ختم کر دیا اس ٹھیک ہے ٹھیک ہے، ان تو 6 رسولوں کا ہے، ٹھیک ہے ہاں، ٹھیک ہے، امت صحیح، محمدیہ پہ وہ والا عذاب نہیں آئے گا جو پہلے اور نبیوں کے نہیں ماننے پہ جو آیا ہے نا، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پہ وہ والا عذاب اللہ تعالیٰ نہیں بھیجیں گے انشاءاللہ۔ صحیح ہو گیا، ٹھیک ہے، اور کسی نے کوئی بات کہنی ہے یہاں پہ؟ ٹھیک ہے، پھر آگے سے اس کی جو ایکسپلینیشن آ رہی ہے وہ انشاءاللہ منڈے کو، کیونکہ کل فرائیڈے ہے، تو فرائیڈے کو اس ٹائم پہ ہم لوگ سورہ کہف کی ایکسپلینیشن تفصیل پلے کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ منڈے کو آگے یہاں سے کنٹینیو کریں گے۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔